دامن کی پر ہوا چاہیے، کے دامن کی پر ہوا چاہیے، ان کے دامن اور ہے، پیر ہونا اور ہے، مفتی ہونا اور ہے، اپنے وقت کا کتب بننا اور ہے، سب سے اہم ہے کہ خاتمہ ایمان پر ہو، خاتمہ ایمان پر ہو۔ ہمارے شیخ صادق یہ بزرگوں کے زندگی کے وہ ایک عظیم شہسوار ہیں جنہوں نے اس کو عرفان کا دیا جلایا، سینے میں اس کے رسول کا گلدستہ پیدا کیا ہے اور دنیا کو پیغام دیا ہے کہ اے لوگوں سنو سنو، شیخ صادق کا جملہ دیکھو، ان کی دعا دیکھو، ان کا انداز دیکھو، ان کی آرزو دیکھو، ان کی تمنا دیکھو، بڑے بڑے عالی شان جو علم کے اعلیٰ ہوتے ہیں ان کا مزاج بھی اعلیٰ ہوتا ہے، خیال بھی اعلیٰ ہوتا ہے، فکر بھی اعلیٰ ہوتا ہے، ان کی زندگی کا ہر گوشہ اعلیٰ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ خدا یا بہت کے بنی فاطمہ کے برکولے ایمان کنم فاطمہ، سبحان اللہ۔ اور آگے آگے آتے ہیں، سب سے دعا مانگتے ہیں، سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دعا مانگنے والے دعا کی، وقت بہت قریب ہے اور ہماری فہرست کے مطابق کثیر تعداد میں ہمارے علماء کرام کہیں باقی ہیں۔ میں تیزی کے ساتھ سفر کر رہا ہوں۔ میری جماعت کے معزز خطیب، خطیب اعظم ہندوستان، خطیب بہار، مفکر اسلام حضرت اللہ مولانا قاری کلیم الدین شمسی صاحب تشریف فرما ہے، میں آواز دے رہا ہوں کہ آنے سے قبل ہم سب مل کر کے زوردار انداز میں استقبال کریں آج کی محفل کے ذیب و زینت حضرت سید ظہور رسول صاحب کی آمد آمد کی برکات سے، ان کی بھی آمد ہوئی ہے۔ ہم لوگ خوش نصیب ہیں کہ بڑے بڑے علماء کرام کے قدم ہمارے مبارک زمین پہ لگ چکے ہیں، یہ بھی مبارک بات کے لائق ہے۔ یہاں کے مستحقین، یہاں کے منتظمین، یہاں کے راکین، آئیے ان کے استقبال بڑی تیزی کے ساتھ کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت کے ساتھ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت، سرکار کی آمد، مختار کی آمد، دلدار کی آمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بس بس کی بارگاہ میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ آئیں گے تو محفل میں جمال آئے گا، ورلتا عمر لائے گا، رہ رہ کر خیال آئے گا۔ آج کا یہ عظیم اجلاس بموقع عرس و آمد سرکار کے تعلق سے انعقاد پذیر ہے۔ پیر طریقت، رہبر راہ شریعت، اولاد رسول، اولاد غوث اعظم، استقبال کر لیں۔ یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، مرحبا، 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 زندہ باد یا رسول اللہ۔ پیرِ طریقت، رہبرِ راہِ شریعت، اولادِ غوثِ اعظم، حضرتِ علامہ مولانا الحاج شاہ سید ظہور حسین صاحب قبلہ مقدس لہو العالی، خلیفہ حضور مفتی اعظم ہند، جن کی جلوہ گری ہو چکی، جن سے اقتصاب فیض حاصل کرنے کے لیے آج تمام علماء، دانشوران، شعرا، تمام کی حاضری اور شرکتیں ہو رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ زندہ باد، زندہ باد۔ معزز حاضرین، عقیدت کی اتھا گہرائیوں میں ایک دفعہ جھوم کے بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی
سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات حضرت کی تشریف آوری ہو چکی اور جو اصل مقصد ہے اب اس مقصد کی طرف ایک لو لگائی ہے اور دل کا دل کو حاضر کیجئے اور شیخ کامل کے چہرے کی زیارت کیجئے انشاءاللہ تعالی. جس نبی کی آمد اور جس رسول کی آمد سے متعلق یا پوری کائنات کے اندر جلسوں اور کانفرنسوں کا انعقاد ہو رہا ہے اور سرکار کی آمد کی پیاری تاریخ آنے والی ہے. آج یہ ہم سب کی مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں آپ کو اگر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور ان کے دیدار کا موقع عطا نہ ہو سکا تو اللہ کا شکر و احسان سمجھے کہ آج وہ ذات ہمارے نظر کے سامنے موجود ہیں, وہ شخصیت ہمارے نظر کے سامنے موجود ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے وہ نسبت عطا فرمائی, وہ اللہ تعالیٰ نے خوبیوں سے مرصع فرمایا ہے, جن کے جسم میں حسین پاک کا خون گردش کر رہا ہے, جس کے جسم میں غوث اعظم کے خون کی حرارت گردش کر رہی ہو, جن کی زندگی عشق الہی پہ مبنی ہو, جن کا دیکھنا شریعت ہو, جن کی زندگی تحقیقت پہ مبنی ہو. گویا اگر ایک طرف علمی دنیا میں دیکھیں تو علم کے بہرے سرکار نظر آتے ہیں, قرآن کے مفاسد نظر آتے ہیں, اگر کتابوں میں دیکھنا چاہیں تو طریقے کا ایک مسئلہ ان کی چہروں کو دیکھنے کے بعد یہ مسئلہ اتنا آسان ہو جاتا ہے کہ نبی کو دیکھنے والوں اگر نبی کو دیکھنا چاہتے ہو تو اولاد نبی کو دیکھو, اولاد سبحان اللہ سبحان اللہ کی طرف رکھنے والوں کو غوث اعظم کے اولاد کو دیکھو ان کا دیکھنا قبول ہو جائے تو اللہ ہم کو قیامت کے دن سنبھالے گا. وہ شخصیت ہمارے سامنے ہے, وہ ذات ہمارے سامنے ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے ان تمام خوبیوں سے مرصع فرمایا ہے بحمد تعالیٰ شریعت کے بھی اور طریقت کے جامع. سبحان اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام خوبیوں سے مرصع فرمایا ہے. آپ کو یہ غور کرنا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نسبت کا کتنا بڑا مقام عطا فرمایا ہے. ہم لوگ بزرگوں کے قائل ہیں, بزرگوں کے جوتیوں کی دھول اگر مل جائے تو مقدر کے دھنی. وہ عالم جن کی کتاب مدارس اسلامیہ میں درسگاہ میں شامل ہے, جسے کلسیتا اور گوستہ کہتا ہے, اس مصنف کا نام ہے شیخ مصلح الدین شیخ شادی سیرازی, جن کی زندگی علم و عرفان اور انہوں نے جب اولاد رسول کی شان میں اپنی کتاب میں کچھ اشعار لکھے تو مچل کے ایک عشق کا پیغام دنیا کو دیا ہے. خدایا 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 بحق کے بنی فاطمہ, خدایا بحق کے بنی فاطمہ کے برکولے ایمان کنن کاتنا, زندگی جیسے گزر جائے زندگی جس حال میں گزر جائے, کسی کی زندگی مسجد میں ہو, کسی کی زندگی مدرسے میں ہو, کسی کی زندگی درسگاہ میں ہو, کسی کی زندگی خانقاہ میں ہو, زندگی جہاں گزرے لیکن خاتمہ مولا اولاد رسول کے صدقے ایمان پر تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ ایمان پر ہو اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد. حضرات عالم ہونا اور ہے, حافظ ہونا اور ہے, پیر ہونا اور ہے, مفتی ہونا اور ہے, اپنے وقت کا کتب بننا اور ہے, سب سے اہم ہے کہ خاتمہ ایمان پر ہو, خاتمہ ایمان پر ہو. ہمارے شیخ سعدی یہ بزرگوں کے زندگی کے وہ ایک عظیم شہسوار ہیں جنہوں نے عشق و عرفان کا دیا جلایا, سینے میں عشق رسول کا گلدستہ پیدا کیا ہے اور دنیا کو پیغام دیا ہے کہ اے لوگ سنو سنو. شیخ سعدی کا جملہ دیکھو, ان کی دعا دیکھو, ان کا انداز دیکھو, ان کی آرزو دیکھو, ان کی تمنا دیکھو. بڑے بڑے عالی شان جو علم کے اعلیٰ ہوتے ہیں ان کا مزاج بھی اعلیٰ ہوتا ہے, خیال بھی اعلیٰ ہوتا ہے, فکر بھی اعلیٰ ہوتا ہے, ان کے زندگی کا ہر گوشہ اعلیٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. خدایا بحق کے بنی فاطمہ کے برکول ایمان کنم فاطمہ. سبحان اللہ. اور آگے آگے آتے ہیں, سب سے دعا مانگتے ہیں, سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ دعا مانگنے والے دعا ٹھیک ہو, جو دعا مانگی جا رہی ہے وہ بھی ٹھیک ہو, اور جو دعا مانگ رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہو, تینوں ٹیلی کر جائے تو نور الاعلیٰ نور.
سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کی محبت کیا ہے؟ آپ کی عقیدت کیا ہے؟ شیخ سعدی فرماتے ہیں اگر دعوت رب دنیا ور قبول منو دست دامان آلے رسول. تو میری دعا قبول کر لے یا رد کر دے میں ہوں گا آلے رسول کا دامن ہوگا. اللہ تبارک ہم بزرگوں کے فیضان سے ہم سب کو مستفید عطا فرمائے. یہ چند باندے حسن برکت کے لیے کہی گئی. اللہ ہمارے کہنے کو اور شیخ کامل کی نظر ولایت کے صدقے ہم سب کی زندگی کو اللہ کامیاب عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله. ماشاءاللہ حضرات.